अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जितना आज मुझे अफ़सोस हुआ है ना, आप यकीन करें इतना मुझे कभी अफ़सोस नहीं हुआ। आज आपको पता है कि अभी अभी ये 1 मिनट पहले बजट जो था 2021 का वो पेश हुआ और उसमें कितने दिनों से बहस चल रही थी और अपोजिशन ने कहा था कि हम ये बजट मंजूर नहीं होने देंगे और हम ये करेंगे और वो करेंगे और इससे हुकूमत में तब्दीली आएगी। सारा कुछ आप देख रहे थे ना। तो वो आज बजट पेश हुआ, उसमें गिनती हुई, सब कुछ हुआ। दोस्तों, आज ये वीडियो में एहतजाजन इस वक्त 2-3 बज रहे हैं तकरीबन, मैं एहतजाजन धूप में बना रहा हूँ शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़। सर अपने ही नशेमन पे गिराते हैं बिजलियाँ, कसम खुदा की। और वो है ना कि क्या उसे कहते हैं कि अपनों ने मुझे लूटा, गैरों में कहाँ दम था, और मेरी कश्ती वहाँ डूबी जहाँ पानी कम था। पूरे 15-20 दिनों से हम बजट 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 कर रहे थे और आज आप देखें सारे हाज़िर थे और शहबाज शरीफ साहब आज गैर हाज़िर थे। इसको आप क्या कहेंगे बताएं? इसको आप क्या कहेंगे? इसको आप नाअहली कहेंगे, नालायकी कहेंगे, मुकमुका कहेंगे? इसमें मुझे तो समझ नहीं आ रही यार, मुझे तो समझ। वो सारे तबसरे हो रहे हैं कि शहबाज शरीफ क्यों गैर हाज़िर हैं जी, कोई वजह भी अभी सामने नहीं आई। कोई कह रहा है कोई निजी वजह है, कोई कह रहा है कोई इस तरह की बातें कर रहे हैं, कोई वजह नहीं बताई गई। इमरान ख़ान भी वहाँ आया था, मैंने कल भी आपको बताया था कि वहाँ पे इमरान ख़ान ने कल खाना दिया हुआ था, काफ लीग वाले उनके नाराज़ हुए थे, उसने फिर मनाने की कोशिश की, सारा कुछ किया। शहबाज शरीफ साहब को कल बड़ा अहम रोल अदा करना चाहिए था सबको इकट्ठा करके। और बिलावल ने भी कहा था कि मेरे सारे अरकान जो है शहबाज शरीफ मैं आपको देता हूँ। और आज वो जनाब सिपा सलार, आज वो अपोजिशन लीडर, आज वो किधर है शहबाज शरीफ? मुझे अभी एक दोस्त कह रहा था कि आप शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ बातें करते हैं। मैंने कहा यार इसने हद कर दी है, खुदा की कसम इसने आज तो हद ही कर दी है ना। पहले भी गूंगा बहरा बन के फिर रहा है, कोई कुछ नहीं कर रहा। मुस्लिम लीग नून को तबाह कर दिया है। जो मुस्लिम लीग नून के लवर लोग हैं ना, जो मोहब्बत करने वाले हैं, वो रो रहे हैं, ऊपर से शिकायत नहीं करते शहबाज शरीफ साहब की। अभी कल नवाज़ शरीफ का फ़ोन आया है कि शहबाज शरीफ कश्मीर में मरीम को भेजो। तो मुस्लिम लीग नून के सदर हो, मरीम ज़बरदस्ती नहीं कर सकती क्योंकि ग्रुपिंग होती है। और शहबाज शरीफ सत्तू पी के सोए हुए हैं बिल्कुल। आज कितना अहम दिन था, गिनती हुई है, बाकायदा खड़े करके गिनती हुई है। और टीवी पे बार बार आ रहा है कि जी शहबाज शरीफ साहब गैर हाज़िर हैं, उन्होंने बजट पास कर दिया है। जो लीडर होता है उसको तो वहाँ मौजूद होना चाहिए था। ये तो सारी 10-12 पार्टियों की वहाँ नुमाइंदगी कर रहे थे और शहबाज ही सुबह से गायब है। वो भी आज तो आ गया जो कभी असम्बली में नहीं आता, मानीमेंटल, लेकिन शहबाज आज सुबह से जनाब वो असम्बली से ही गायब है और पता ही नहीं कि वो किधर है जी। ये अपोजिशन लीडर होती है? खुदा के लिए कुछ सोचो, क्यों हर चीज़ थाली में रख के दे रहे हो? क्यों नून लीग को, जो इतने पाकिस्तान नून लीग ने बनाया था तब से लेके अब तक नून लीग किसी न किसी सूरत में रही है। ये पंजाब में जरदारी आया है, क्यों आया है? उन्हें पता लग गया कि एक कमज़ोर शख्स इस वक्त नून लीग का सरबराह है, इसको लूटो। कोई इधर से नून लीग को लूटेगा, कोई इधर से, और सारे MNA MPA निकल के चले जाएंगे और आप देखते रह जाएंगे। आप मुझे बताएं, क्या आज शहबाज शरीफ की जो गैर हाज़िरी है वो किसी तरीके से भी बनती थी? आज तो जो हुकूमती लोग हैं ना, उनको उन्होंने, इमरान ख़ान ने कहा था कि स्ट्रेचर पे भी और व्हील चेयर पर भी आना पड़े तो आज आपने गैर हाज़िरी नहीं करनी, इतनी उनकी तैयारी थी। और इधर तवील खामोशी है, अभी तक खामोशी है। अब इसकी वजाहतें करते रहो जी। नून लीग वालों को मैं कहता हूँ, नवाज़ शरीफ साहब से रिक्वेस्ट करते हैं हम कि नून लीग का फौरी तौर पे सदर मरीम नवाज़ को बनाया जाए। वक्त आ गया है
کہ یہ چیز کی جائے، ان کو صدر بنایا جائے اور اپوزیشن لیڈر ادھر شاہد خاقان عباسی کو بنایا جائے یا کسی اور کو بنایا جائے۔ ہم کسی کا نام چلے نہیں لیتے کہ وہ کہتے ہیں کہ شاید ہم اس کا نام لے رہے ہیں تو اس سے اپنے کو ناجائز حمایت کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں تو صحیح یہ کیا تماشا وہ کر رہا ہے شہباز شریف صاحب، بالکل ہی اتنا ڈرپوک انسان میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا۔ آج ہر بندے کو یہ شاکنگ نیوز ہوگی پورے پاکستان میں، ہم یہ لوگوں کو بتائیں گے کہ یار شہباز شریف صاحب غیر حاضر ہے، اور وہ سارے لوگ بتائیں گے کہ کیوں غیر حاضر ہے جی، اس کا کوئی کسی کے پاس جواب نہیں ہے، نہ وہ ہسپتال میں داخل ہے۔ بیمار ہیں تو ہم پہلے ان کو کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ ہسپتال میں داخل ہو جاؤ اور قیادت کسی اور کو دے دو، تم اگر اس قابل نہیں ہو تو دے دو، اتنے تم ڈرے ہوئے ہو، اتنی تمہاری ویڈیو لیک ہو چکی ہیں۔ عمران خان سے زیادہ تمہاری ویڈیو نہیں ہے، وہ تو دھڑلے سے کام کر رہا ہے، چاہے کوئی سیتا وائٹ کی بات کرے کس کی بات کرے وہ کر رہا ہے، سب کے سامنے کر رہا ہے، اسی کافلی کو ساتھ ملا کے بیٹھا ہے، جہانگیر ترین کو ساتھ ملا کے بیٹھا ہے، شیخ رشید کو ساتھ ملا کے بیٹھا ہے، پیر پیگاڑا کو ساتھ ملا کے بیٹھا ہے، اور جو لوگ تمہاری حمایت شہباز شریف صاحب کرنا چاہتے ہیں تم ان کو بھی نہیں ملا رہے۔ آج کیا میسج گیا ہے پورے پاکستان میں کہ اتنے اہم دن پہ کہ جس میں اگر اپوزیشن مضبوطی سے آج اپوزیشن مضبوطی سے اگر کھڑی ہوتی اور اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ سب سے رابطہ کرتا تو آج حکومت جا بھی سکتی تھی۔ اور یہ اس لیے ہم دکھ کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ ہم مہنگائی سے تنگ ہیں، عوام مہنگائی سے تنگ ہے، ہمیں کوئی پی ٹی آئی کی حکومت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور جب یہ خود کہتے ہیں کہ ہمارے پاس نمبر گیم ہے سب کچھ ہے، یہ غیر حاضری تو یار کسی صورت قابل قبول نہیں ہے، اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا شہباز شریف صاحب کو۔ اور آپ بتائیں کہ اس کی کیا سزا ہے کہ آج وہ جو ہے نا اسمبلی سے غیر حاضر ہے، کوئی وجہ ہو سکتی ہے؟ آج بتا دیں گے جی کہ اس کی کمر میں درد ہو گیا تھا، بس یہ بتا دیں گے، یہی وضاحتی بیان ہے۔ صبح کا میں ڈھونڈ رہا ہوں کہ یار کہیں مجھے شہباز شریف نظر آ جائے کسی کیمرے میں نے سارے چینل بدل کے دیکھے کہ کہیں شہباز شریف مجھے نظر آ جائے۔ جب گنتی ہو رہی تھی تب بھی عمران خان جب آیا، حکومتی گنتی ہو رہی تھی، چیمبر میں ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں فوراً آ جاتے ہیں، عمران خان آ گیا، گنتی ہو رہی تھی، جب اپوزیشن کی گنتی ہوئی میں نے کہا اب شہباز شریف آ جائے گا، لیکن نہیں، بجٹ پاس ہو گیا ہے۔ جب بجٹ پاس ہوا ہے تو اب یہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں آپ کے سامنے۔ آج شہباز شریف نے اپنی نااہلی کی، اپنی ڈرپوکی کی، اپنی بزدلی کی انتہا کر دی ہے۔ اس سے نون لیگ والے مطالبہ کریں کہ اس سے جو ہے نا وہ استعفیٰ لیں، اس سے مسلم لیگ نون کا استعفیٰ لیں، اپوزیشن لیڈر کا استعفیٰ لیں۔ ابھی دیکھنا یہ بلاول بھٹو ان کی کیا کرے گا، یہ ابھی دیکھنا صحیح، جو ابھی کمپین چلے گی نا، ابھی میں نے بتایا نا کہ شہباز شریف نے رات کو ہی بڑا سخت فون کیا ہے شہباز شریف کو کہ تم کیوں نہیں جا رہے کشمیر میں، تم کیوں نہیں مریم کو بھیج رہے کشمیر میں، تم ادھر اپوزیشن کیوں نہیں صحیح کر رہے۔ لیکن دوستو میں آپ کو اندر کی بات بتا رہا ہوں، شہباز شریف صاحب سے ذہنی طور پہ شہباز شریف اب نواز شریف سے کی کوئی ڈکٹیشن لینے کو تیار نہیں ہے، جو مرضی کر لو۔ اور اس کے پیچھے وہی لولی پاپ ہے جو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نے کہہ دیا ہے کہ نواز شریف تا حیات نائل ہو چکا ہے، آپ کو اگلے ٹینیور میں 2023 میں آپ کی خدمت کریں گے، آپ چپ کر کے عمران خان کے نیچے لگ جائیں۔ اس کو عمران خان کہے نا اٹھو، یہ اٹھ کھڑا ہوگا، کہو بیٹھو، سٹ ڈاؤن، سٹینڈ اپ، سٹ ڈاؤن، سٹینڈ اپ، یہ اس طرح کرنے کو تیار ہے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ۔ یہ اتنا تاریخی بزدل جو ہے نا وہ شہباز شریف کی قیادت نکلی ہے، اتنی مسلم لیگ نون کی کبھی بھی نہیں نکلی، چاہے محمد خان جنیجو ہو، چاہے کمزور سے کمزور بندے کا بھی آپ نام لیں گے نا، وہ اس میں نہیں ہے۔ دیکھیں تو صحیح، لوگوں کے ہمیں ابھی فون آنا شروع ہو گئے، میسج آنا شروع ہو گئے جو ہی بجٹ پاس ہوا کہ یار شہباز شریف کتھے، میں کہا یار تانوں لب کے میں دسنا کتھے۔
دوستو اس کے اوپر کمنٹس کریں اور یہ ویڈیو شیئر کریں اور یہ ویڈیو پہنچائیں، جدھر تک پہنچتی ہے پہنچائیں زیادہ سے زیادہ، تاکہ اس کی جو غیر حاضری کی سزا ہے وہ ضرور اس کو ملے جو غیر حاضر ہے۔ آج بھی جو غیر حاضر ہے نا، اس کو سزا اس کی ملنی چاہیے۔ یہ احتجاجاً دھوپ میں نے سارا بنایا ہے، دوپہر کو دھوپ میں۔